الذي لا مانع لحبه ولا ناقض لقضائه والصلاة والسلام على سيد أنبيائه وسند أوليائه وعلى آله وأحبابه المعارضين لأعدائه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون صدق الله مولانا العزيز وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين الرؤوف الرحيم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين فرنگ سیر دا بندہ بڑا چنگا ہے ہر گل تے سبحان اللہ کہہ رہے ماشاءاللہ السلام علیکم یا رسول اللہ السلام علیکم یا العالمین ایک بار سارے مل کے ذرا الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ السلام علیکم یا کریم اللہ السلام علیکم یا رب المصطفی بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى یا واسع الکرم مولای صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم وکلہم من رسول اللہ ملتمسون غرفا من البحر او رشفا من الدیم فاق النبیین فی خلق وفی خلق وَلَمْ يُدَانُوهُ فِي عِلْمٍ وَلَا كَلَامٍ میں حضور دی نعت پڑھ رہے ہیں سبحان اللہ ماشاءاللہ عربی زبان وچ پڑھ رہے ہیں سبحان اللہ ایک بندہ سبحان اللہ کہہ رہا ہے میں اودی تعریف تاں کیتی سی کہ تسی بھی سبحان اللہ نال آکھنا شروع سبحان اللہ اچھا مجھے پتا ہے کہ میں عربی میں یہ قصیدہ مردہ شریف پڑھ رہا ہوں اور ظاہر بات ہے آپ کو سمجھ اکثریت کو نہیں آتا لیکن امام بصری تو اعتماد ہے نا سبحان اللہ ثم اصطفى حبيبا بارئ النسم ثم الرضا عن ابي بكر وعن عمر ثم الرضا عن ابي بكر وعن عمر ثم الرضا عن ابي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم والحبيب الذي ترجى شفاعته بكل هول من الابار مقتحمي صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا سبحان اللہ چلو ایک ہی اردو چھے نا اردو تے سمجھ لو گے نا ٹھیک ہے نا اور میں دیکھنا تسی سبحان اللہ آخری ہے کہ نہیں صبح طیبہ میں ہوئی سبحان اللہ ماشاءاللہ یہ اعلیٰ حضرت نے میرے نبی کا میلاد بیان کیا ہے اور میں 10 گھنٹے کی تقریر کرانا خدا دی قسم انج دا میلاد نہیں بیان کر سکتا جن کا بریلی دے تاجدار نے قصیدہ نور وچ بیان کیتا ہے حضرت نے کہا صبح طیبہ میں ہوئی صبح طیبہ میں ہوئی بٹھتا ہے باڑا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا اور باغ طیبہ میں سہانا پھول پھولا نور کا گلشن توحید کا مہکتا ہوا پھول ہے اعلیٰ حضرت نے اسی پھول کی بات ایک اور جگہ یوں کی ہے وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس جہاں نہیں یہی پھول خار سے دور ہے یہی شمع
ثم ہے کہ دھواں سبحان اللہ ماشاءاللہ میں تصدیق نہیں کروں گا کیونکہ میں نے تقریر شروع کرنی ہے یہ شعر پڑھ کے اب آپ سمجھ گئے کہ تو سمجھ گئے نہ سمجھ سکے تو آپ کی مرضی ایک اور جگہ اعلی حضرت نے اسی پھول کی بات یوں کی ہے کہ سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے آل خلیل کا گل زیبا کہوں سبحان اللہ ہاں یاد آ گیا اعلی حضرت نے ایک اور جگہ اسی پھول کی بات کی ہے اعلی حضرت نے کہا سرتاب قدم ہے تنے سلطان زمن پھول لب پھول دہن پھول زخم پھول بدن پھول اور کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی زارا ہے کلی جس میں حسین و حسن پھول اسی پھول کی بات وہ کلندر لاہوری نے بھی کی ہے حضرت علامہ اقبال نے کہا کہ ہو رہا یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو چمن دہر میں چلو شکر ہے جی تُسی ایک بندے تھے ہو جنہوں نے داد دیتی اس کیا کہا اقبال نے کہ ہو رہا یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو یہ نہ ساقی ہو سبحان اللہ مدینے کا ساقی آب کوثر کا ساقی میدان معاشر کا ساقی ساقی ہو تو میں بھی نہ ہو خم بھی نہ ہو بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو توحیدی ہو بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو تم بھی نہ ہو خیمہ افلاک کا استادا اسی نام سے ہے نبض ہستی تپش آمادہ اسی نام سے ہے واپس آ جاؤ باغ طیبہ میں سہانا پھول پھولا نور کا مست بو ہے پھول پھولیں پڑتی ہیں کلمہ نور کا اور ناریوں کا دور تھا دل چل رہا تھا نور کا سنا خان پڑھ رہے سن میں کمرے چ بیٹھ کے کیویں بچت کر رہا سبحان اللہ جھوم رہا سی تے میں انہاں نوں پوچھیا جی میں کہہ جی کیا سو رہا جی درد والی آواز ہے ماشاء اللہ اور اللہ قائم و دائم رکھے اللہ قبول فرمائے آمین سنن والا بھی میرے ورگا ہونا چاہیے سبحان اللہ ناریوں کا دور تھا دل چل رہا تھا نور کا تم کو دیکھا ہو گیا ٹھنڈا کلیجا نور کا اور تاج والے دیکھ کر تیرا امامہ نور کا سر جھکاتے ہیں الہی بول بالا نور کا اور اعلی حضرت کہتے ہیں شمع دل مشکات تن سینہ زجاجا نور کا سبحان اللہ نور السماوات والارض مثل نور ہی کا مشکات فیا مصباح المصباح فی زجاجا زجاجا تو کان رہا کوکب دری یو یو کا دو من شجرت مبارکہ زیتونہ باللہ شرقیہ ولا غربیہ یکاد زیتہا یدیئو ولو لم تمسس ہو نار اس کی تشریح کروں تو 7 گھنٹے درکار ہیں اعلی حضرت نے دریا کو کوزے میں بند کرتے ہوئے کہا شمع دل مشکات تن سینہ زجاجا نور کا تیری صورت کے لیے آیا ہے سورہ نور کا اور کاف گیسو ہاتھ یا ابرو آنکھیں آئین سال شکر ہے تیرا چہرہ نور کا نور کی سرکار سے پایا تو شالہ نور کا ہو مبارک تم کو ذنور عین جوڑا نور کا اور تیری نسل باغ میں ہے بچہ نور کا تو ہے نور تیرا سب گرانا نور کا مرحبا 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 مرحب
पेश करने और फिर गुफ्तगु शुरू करता हूँ कि मैं गदा तू बादशाह। सुभान अल्लाह माशाल्लाह लगीते रहो। ये अभी नायब शेखुल इस्लाम हजरत ख्वाजा खालिदान सुभान अल्लाह माशाल्लाह हजरत ख्वाजा हमीदुद्दीन सियादवी रहमतुल्लाह नबर अल्लाह मरकजहु कुद्दस सिरुहुल अजीज, ये अभी उनकी यही अर्जी थी कि मैं नौकर हूँ आप आका हैं। सुभान अल्लाह। हजरत ने भी यही कहा कि मैं गदा तू बादशाह पर्दे प्याला नूर का नूर दिन तू ना तेरा दे डाल सदका नूर का। सुभान अल्लाह। कहते हैं कि जो गदा देखो लिए जाता है तोड़ा नूर का। सुभान अल्लाह। थोड़ा समझ आया आपको? तुसी भी थोड़ा ही कहते हो बोरी बोरी जरा वड्डी होती है ढाई मान की होती है थोड़ा मान का होता है या 20 किलो का होता है ठीक है ना जी चावल वाला तोड़ा ठीक है ना। इधर देखो आला हजरत कहते हैं कि हुजूर का जो भी गधा हो जिसको देखो वो नूर का तोड़ा भर के कंधे पर रख के भागा जा रहा है। जो गधा देखो लिए जाता है तोड़ा नूर का और क्या राजा ले जाओ कितना ले जाना है नूर की सरकार है इसमें क्या है थोड़ा नूर का। वहां कभी क्या नूर की सरकार है इसमें क्या है थोड़ा नूर का। चांद झुक जाता जिधर उंगली उठाते महद में क्या ही चलता था इशारों पर खिलौना नूर का। ये जो मेहनो माह पे है इतलाक आता नूर का भीख तेरे नाम की है इस्तियारा नूर का। ऐ रज़ा ये अहमद नूरी का फैज़े नूर है हो गई मेरी गजल बढ़कर कसीदा नूर का। अल्लाह तबारक व तआला जल्ला जलालहु व मनवालहु की हम्द व सना और हुजूर पर नूर शाफे यौमुन नुशूर दुर्रुल्लाहिल मकनून सिर्रुल्लाहिल मखज़ून नूरुल अफ़ीदाति वल उयून आलम मा काना व मा यकून। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हम खारे उम्मत सुभान अल्लाह की आखिरत सुभान अल्लाह रहमतुल लिल आलमीन थोड़े थोड़े ऊंचे होते जाओ रहमतुल लिल आलमीन सुभान अल्लाह राहतुल आशिकीन सुभान अल्लाह सालिकीन सुभान अल्लाह नबीयीन सुभान अल्लाह सैयदुल मुरसलीन सुभान अल्लाह अव्वलीन वल आखिरीन सुभान अल्लाह सूरे कायनात बच्चे की आवाज सारे ज्यादा मकसूद कायनात रूह कायनात रौनक कायनात कायनात खुलासा कायनात रोशन कायनात याद रखना इसी पर मैंने गुफ्तगु करनी है। मोहसिन कायनात नूर कायनात मुनीर कायनात तनवीर कायनात अहमद मुज्तबा जनाब हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह नाज में हदिया दुरूद व सलाम पेश करने के बाद मोअज्ज़ज़ व मोहतशम सामईन व हाज़रीन व नाज़रीन खुसूसन स्टेज पर जलवा अफरोज हमारी जमात के मसरक के हक आले सुन्नत के काबिल कदर काबिल फखर हजार हा इज्जत व एहतराम के लायक उलमाए किराम मशाइख इज़ाम सादात ज़बेल इहतिशाम वारिसान मिंबर व मेहराब अल्लाह में फिक्र व दानिश। आप जानते हैं आज की ये खूबसूरत तकरीब सईद पाकीज़ा और नूरानी महफ़िल पाक बावकार बाज़म माहे रबीउन नूर शरीफ की बाबरकत साहतों में ताजदार खत्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाकीज़ा नूरानी मुअत्तर मुहम्मर मुश्कबू तस्करों की हसी महफिल है। मैं हसबे वाला पंजाबी चाहवांगा डरना नहीं ठीक है हूं तो ठीक 17 मिनट बाद पंजाबी चाहवांगा मेरा सिस्टम फिर बंदा सुभान अल्लाह ऊंचा। अच्छा तो मैं सबसे पहले दिल की गहराइयों से मुंतज़िमीन महफिल को अजमन गुलामान मुस्तफ़ा अजमन गुलामान मुस्तफ़ा उशार कलां शर्की ये तमाम अराकीन मेंबरान को देदारान को मस्जिद की इंतजामिया को सालारे काफिला उस्तादुल उलमा आलम बाबर मुजाहिद आले सुन्नत हजरत अल्लामा मौलाना
قاری محمد شیر زمان سیالوی سید مجدو اور آپ کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ تبارک و تعالی ذکر مصطفیٰ، ناموس مصطفیٰ، عزت مصطفیٰ، عظمت مصطفیٰ کے حوالے سے سب کی پرخلوص نوکری کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور پھر رب سب کو دارین کی سعادت عطا فرمائے، ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ فرمائے اور اللہ ہمیں اور ہماری نسلوں کو قرب قیامت کے فتنوں سے محفوظ فرمائے. آپ لوگ جو ہو سنی یا رسول اللہ کہنے والے بڑے خوش بخت ہو، سبحان اللہ، بڑے خوش نصیب ہو اور اپنے بخت اور نصیبے پہ ناز کیا کرو کہ میرے رب نے تمہیں حضور کے میلاد پر فتوے لگانے والوں میں نہیں رکھا، مصطفیٰ کی آمد کا جشن منانے والوں میں رکھا ہے. آمد کا جشن منانے والوں میں رکھا، سبحان اللہ. اور اسی لیے چونکہ ہمیں اللہ نے اس زمرے میں رکھا ہے، دلیلیں تو ہر ہر بات پہ دلیل ہے، سنی ہے ہی کون سا جس کے پاس دلیل نہ ہو، سنی ہی تو ہے جس کا ہر ہر عقیدہ اللہ کے قرآن سے بھی ثابت ہے اور میرے مصطفیٰ کے فرمان سے بھی ثابت ہے. تو لوگ کہتے ہیں، محبت کا جملہ عرض کرنا چاہتا ہوں، سنا ہوگا آپ نے، لوگ کہتے ہیں کہاں لکھا ہے میلاد، بالکل میں نے کہا ہر جگہ لکھا ہے، سبحان اللہ. لیکن تیرے لیے یہ جملہ ہے، کہتا ہے کہاں لکھا ہے، میں نے کہا سنیوں کے بخت میں لکھا ہے، سبحان اللہ، سنیوں کے نصیبے میں لکھا ہے. کہتا ہے کہ میلاد کس نے منایا، میں نے کہا کس نے نہیں منایا، صحابہ نے منایا، میں نے کہا تو صحابہ کی بات کرتا ہے، صحابہ بعد میں، اللہ کا قرآن پہلے، سبحان اللہ، اللہ کا قرآن پہلے ہے. میں آج خالص تر قرآن سے اور مصطفیٰ کے فرمان سے میں حضور کے میلاد اور حضور کی عظمت ثابت کروں گا. صحابہ نے بھی میلاد منایا، کہنا کہ میلاد کب سے ہے، میں نے کہا یہ سوال نہیں بنتا میلاد کب سے ہے، سوال یہ بنتا ہے کہ میلاد کے منکر کب سے ہے، میلاد کب سے ہے، یہ تو امام کستلانی نے بتایا ہے. میلاد کب سے ہے، یہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی نے بتایا ہے. میلاد کب سے ہے، یہ محدث ابن نجدی نے بتایا ہے. میلاد کب سے ہے، یہ امام جزری نے بتایا ہے. میں دو اماموں کے نام، ایک امام کشتلانی، انہوں نے بتایا کہ میلاد کب سے ہے، اور بریلی والے بابے نے بتایا کہ کب تک رہے گا. دمشق کی چھپی ہوئی کتاب پہلی جلد صفحہ نمبر 146. سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ کام ہے، سبحان اللہ. ٹھیک ہے، مزہ نہ آئے تو پیسے میرے کو واپس لے جانا. سبحان اللہ. شیخ عبدالحق محدث سے دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی کتاب ما ثبت فی السنہ عن اعمال السلف، اس کا صفحہ نمبر 239. اب دونوں پر مشترکہ عبارت ہے، ویسے اس سے زائد کتابوں میں بھی ہے جن کے میں نے نام لیا ہے، لیکن دو میں الفاظ سیم ہیں. اگے جان تو پہلے عبارت پڑھن تو پہلے ایک گل یہ بھی سن لو کہ امام کستلانی کا وصال ہوا ہے 1517 میں. بیٹھے ہو، سبحان اللہ، یعنی 16ویں صدی 1517 میں شیخ عبدالحق محدث دہلوی کا وصال ہوا 1642 میں. یہ میں کیوں آکھیا بھلا، ٹائم ضائع کرنے واسطے نہیں، اس واسطے آکھیا ہے جو ڈرائیور ہوتا ہے ڈرائیونگ سیٹ پہ ہوتا ہے اس کا کوئی ایکشن حکمت سے خالی نہیں ہوتا. یہ حضرت علامہ سیالوی سے پوچھو، فیر الحکیم لا یفرو عن الحکمہ، حافظ صاحب کی بلا، سبحان اللہ، حکیم جو ہوتا ہے اس کا کوئی فیل حکمت سے خالی نہیں ہوتا. تو اتنا فالتو ٹائم یا صحت ہمارے پاس نہیں ہوتی کہ ہم ایسے جملے بولتے رہیں، ہر ہر جملے کے پیچھے حکمت ہوتی ہے. آپ سنو، میں نے یہ کیوں کہا، یہ لوگ آپ کے دائیں بائیں والے جو ہے نا، سجے کھبے والے، ادھر ادھر کے پنڈا والے، شہر والے، ملکا والے،
कहते ने जनाब मिलाद शुरू किया बरेली आले बाबे ने इमाम मोहम्मद रजा ने पाकिस्तान लैके आया फैसलाबाद आला बाबा जिन्हों दुनिया कहती है मुहद्दस आलम पाकिस्तान हजरत मौलाना सरदार अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह मैं क्यों चलिया आला हजरत इमाम अहमद रजा को विसाल आपने किया 1921 में मुहद्दस आलम का विसाल हुआ 1965 में क्या मतलब आला हजरत को पर्दा किए हुए सिर्फ 99 ईयर्स हुए हैं 99 साल और मुहद्दस आलम को पर्दा किए हुए सिर्फ 58 साल हुए हैं जिन इमामों का मैं हवाला दे रहा हूं एक 400 साल पुराना है एक 500 साल पुराना है मेहरबानी करो आ जाए पुत्र आ जा आ जा ठीक है ना दियो जी बेटा गर्म करवा कर नारा तकबीर अल्लाह यकीन है कि मुस्तफा के नाम से हाथ चुकिए अगर सही होएगा तो कभी बीमारी नहीं लगेगी और अगर बीमारी होएगी तो इंशाल्लाह सही हो जाएगा नारा तकबीर और खुशी का मतलब क्या चेहरे पे मुस्कुराहट हो सुभान अल्लाह खुशी का माना तो आना चाहिए ना बिल्कुल बंदा जावे अपने किसी अजीज रिश्तेदार यार बेली की शादी के अंदर तो मुंह लटका के फिरता होवे तो ओदी नजर पै जावे उन चौड़ियों फड़ के बाहर कर देना उन्हें जाकर कोई टेंशन नहीं है तो जा घर जाके बैठ एक भांगे तो भांगे ना पा अगर यार की खुशी में गमी और संगीत की अच्छी नहीं लगती तो ये तो मदीने के ताजदार की आमद का जश्न है ये जश्न को जश्न के अंदाज में मिला ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद बार बार एक बार हाथ चुको जरा ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद दूसरे में क्या रहने मौली साहब की नजर पै गई एक बार जरा नारे का जवाब दे रही ठीक है तुझे माशाल्लाह नारे ताजदार खत्म नबूवत मैंने जिस समय इमाम का हवाला दिया इमाम कस्तलानी का विसाल 1517 ईस्वी शेख अब्दुल हक मुहद्दस देहलवी का विसाल 1692 याद रखना जी कौम है जी जिन्हां दे खतीब जी दे होवन मुरब्बी होवन उस्ताद होवन उन्हां दा आईक्यू लेवल इंजी होंदा 1642 इमाम कस्तलानी 16वीं सदी दे शेख अब्दुल हक मुहद्दस देहलवी 17वीं सदी ईस्वी दे एक 400 साल पुराना बाबा एक 500 साल पुराना बाबा दोवां दी इबारत ला सादा आलुल इस्लाम सुभान अल्लाह साहब ने कि पब्लिक को भी मालूम नहीं करना कि इधर बहुत ही खुश के ना हो जाए सुभान अल्लाह सानू खुश करना भी आंदा है तरी पानी भी आंदी है अल्हम्दुलिल्लाह सच है थोड़ा
ਨਾਲ ਨਾਲ ਚੱਲੋ ਮੇਰੇ ਹੈ ਹੁਣ ਤੱਕ ਬੰਦ ਕੀਤਾ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਮਿਟਣਾ ਬੰਦ ਕਰਨਾ ਮਿਟਣਾ ਬੰਦ ਕਰਨਾ ਸਿਰਫ ਇੱਕੋ ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ ਖੋਲੋ ਫਿਰ ਪੜਨਾ ਇਮਾਨ ਤੱਕ ਮਜ਼ਾ ਆਵੇ ਚੱਸ ਸਾਰੇ ਇਤਨਾ ਇੱਕੋ ਨਹੀਂ ਕਿ ਥੋੜਾ ਘੱਟ ਕਰੋ ਘੱਟ ਕਰੋ ਘੱਟ ਕਰੋ ਹਲਕਾ ਹਲਕਾ ਇੱਕੋ ਇਤਨਾ ਨਾਮ ਖਾਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਹੁੰਦਾ ਖਤੀਬ ਉਹਨੇ हमेशा से मुसलमान महफले करते आए बेशारे मौलिद हिल करीम हुजूर की विलादत के महीने में और दावते पकाते आए हुजूर के विलादत के महीने में किस्म किस्म के सदका और खैरात करते आ रहे हैं वह युद्ध सुरूर खुशी का इजहार करते आ रहे हैं नेकियों में इजाफा करते आ रहे हैं या कानूना बेगिराज मौलिद हिल करीम और हुजूर की विलादत के वाकयात को पढ़ने और सुनने का इंतजाम करते आ रहे हैं ये सारी बात करने के बाद इमाम कस्तलानी ने रब की बारगाह में हाथ उठा दिए और हाथ उठा के रख दिया या अल्लाह रहम अल्लाह हो इमरान उस बंदे पर रहम और करम की बारिश नाज़िल फरमा दे जो इस वास्ते सारे मिलके आखो फलक की
शेर सी तो मैं क्यों थोड़े उत्तों लंघ जाना शेर तां पता लग्या कि तुसीं मेरे नाल राह गए हो हुण अलहमदुलिल्लाह मिल गए ठीक है ना ਤੇ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਹੋਰ ਰਲ ਜਾਓ ਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਗੱਲ ਵੀ ਹੈ ਅੱਛਾ ਰਬੀਉਲ ਅਵਲ ਸ਼ਰੀਫ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾਵੇ ਨਾ ਔਰ ਇਹ ਕਲਾਮ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਇਤਨੀ ਪਜ਼ੀਰਾਈ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਇਤਨੀ ਮਕਬੂਲੀਅਤ ਮਕਬੂਲੀਅਤ ਯਾਮਾ ਹਜ਼ੂਰ ਆ ਗਏ ਹਜ਼ੂਰ ਆ ਹਜ਼ੂਰ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਕਲਾਮ ਅਗਰ ਕੰਨੇ ਨਾ ਪਵੇ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਰਬੀਉਲ ਅਵਲ ਦਾ ਮਹੀਨਾ फिर पता चलता हाँ हाँ मिल के बोलो फलक के मेरे मुस्तफा का मिलाद घटिया है या वधिया है वधिया है घट होया कि वध होया
نقل ہوتی تو خدا سے نہ لڑائی کرتے کیوں کرتے سبحان اللہ اللہ ماشاءاللہ یہ گھٹائے اسے منظور بڑھانا دے رہا ہے کام تے ہن بدلا ہی بدلا ہے بدل اخر تو خیر اللہ کرے نہ رولا سبحان اللہ اللہ اعلی حضرت نے کیا امام کشتلانی نے کہا جب سے دھرتی کے سینے پر پہلا مسلمان ہے تب سے میرے نبی کا میلاد ہے ماشاءاللہ کب تک رہے گا اعلی حضرت نے کہا حشر تک ڈالیں گے ہم مولا کی دھوم مثل فارس نچ چکے جائیں گے خاک ہو جائے ادو چل کر مگر ہم تو رضا دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے امر کسی کا جمع مذکر حاضر امر فرمایا اللہ کا شکر ادا کرو سبحان اللہ اللہ کا شکر ادا کرو ان کو تم یہ ہوتا بدون اگر تم اس کے بندے ہو سبحان اللہ اللہ کا شکر ادا کرو اللہ کا شکر ادا کرنا اس کے بندوں پر لازم ہے واجب ہے سبحان اللہ اللہ کا آرڈر ہے حکم ہے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے بولیے کرنا چاہیے کسی کو اعتراض نہیں کسی دیوبندی کو نہیں کسی وہابی کو نہیں کسی شیعہ کو نہیں کسی سنی کو نہیں سنی خوش ہونے والے ہیں سنی گھٹانے والے نہیں سنی بڑھانے والے ہیں سنی کلاشن کوف والے نہیں لا خوف والے ہیں سنی پستول والے نہیں لاہور والے ہیں سنی تلوار والے نہیں کردار والے ہیں جاؤ سیال شریف جا کے دیکھ لو سنی تلوار والے نہیں کردار والے ہیں سنی آیت اور کرسی والے نہیں سنی کرسی والے نہیں آیت اور کرسی والے ہیں اور سنی بم بارود والے نہیں اللہ کے فضل و کرم سے دم درود والے ہیں اللہ کا شکر ادا کرنا ہر مسلمان کلمہ گو کہتا ہے اس کا شکر ادا کرنا چاہیے اور یہ جائز ہے ضروری ہے واجب ہے اللہ کا اب سنو حدیث شریف یہ حدیث جامع ترمذی کی ہے سنن ابی داؤد ہے مسند احمد ہے صحیح ابن حبان مسند طیالسی پانچ کتابوں میں یہ حدیث میں لکھاؤں گا پانچوں میں میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ سبحان اللہ شکر علماء سمجھ گئے سبحان اللہ اللہ کا شکر ادا کرنا ضروری ہے پانچ کتابوں میں میرے نبی کا چمکتا ہوا فرمان ہے فرمایا من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ او اللہ کا شکر تو بعد میں ہے پہلے بندوں کا شکر ہے جو بندوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا شکر ادا نہیں کرتا بندوں کا جو شکر ادا کرے گا وہ اللہ کا شکر ادا کرے گا میں نے کہا مولوی صاحب اس حدیث کو مانتا ہے کہتا مانتا ہوں میں نے کہا یہ بتا کہ پھر بندے کا شکر کتنا ادا کرنا ہے کہتا کتنا اس کا احسان ہے میں کہا دل پہ ہاتھ رکھ کہ سچ سچ دس اس کائنات میں آمنہ کے لال سے بڑھ کر بھی کسی کا احسان ہے فیصلہ حق کی سچی کریں تیرے کو پوچھ کے دس کہ خدا کے بعد اللہ کے بعد اس پوری خدائی میں کائنات میں ان لوگوں پر ہمارے اوپر مدینے کے تاجدار سے بڑھ کر بھی کسی کا احسان ہے چپ ہو گیا میں نے کہا مولوی صاحب یہ شکل سلامت ہے تو مصطفیٰ کی وجہ سے سلامت ہے ورنہ بندر بن گئے ہوتے سور بن گئے ہوتے ورنہ پت پہلی قوموں پر پتھر پتھر ریورس ہے
پانی میں غرق نہیں ہوئے، ان پر بجلی کا عذاب نہیں آیا، بارش برسی، سیلاب آیا، بستیوں کو اللہ نے حکم دیا ملائکہ کو اٹھا کر آسمانوں تک لے گئے اور الٹا پٹک دیا، ملیا میٹ کر دیا، پہاڑوں کے درمیان کچل دیے گئے۔ میں نے کہا کیا تھا؟ میں نے کہا تنہائی میں بیٹھ کے سوچ رہا، میلاد جب پہ فتوے لگاتے ہیں حضور کی نعت پڑھنے میں تجھے شرک کی بو آتی ہے، حضور کی عظمت کا نعرہ لگے تیرا ایمان خطرے میں پڑ جاتا ہے۔ تنہائی میں بیٹھ کے سوچ رہا جو ان قوموں میں جرم تھا، کون سا جرم ہے جو اس قوم میں نہیں ہے؟ وہ شراب پیتے تھے، یہ شراب نہیں پیتے، وہ زنا کرتے تھے، یہ زنا نہیں کرتے، یہ چوری نہیں کرتے، ڈاکے نہیں مارتے، ملاوٹ نہیں کرتے، جھوٹ نہیں بولتے، رشوت نہیں لیتے، سود نہیں کھاتے، ملاوٹ اتنی کہ اپنے ہی بچوں کے لیے کوئی چیز خالص نہیں چھوڑی ہم نے، لیکن اس کے باوجود یہ چہرے سلامت ہیں۔ تو میں نے کہا مولوی صاحب کسی ملا کے وجہ سے نہیں ہے، رسول اللہ کی وجہ سے ہے۔ محبوب ہو تیرے نوکر، ہو دور تیرا، زمانہ تیرا ہو، تیری ہو رسالت، تیری ہو کلمہ، تیرے پڑھتے ہو اور میں پھر ان کی شکلیں بدل دوں تو یہ میری شایان شان نہیں ہے۔ محبوب میں ان کے کرتوتوں کو نہیں دیکھتا، میں تو تیری نسبت کو دیکھتا ہوں۔ ہاتھوں میں تیرا دامن ہے، تیرا دامن ہے، اس لیے تو میں کہا کرتا ہوں کہ دامن مصطفیٰ راستے سے جا رہے تھے، کسی بندے نے کہا کہ حافظ صاحب ذرا گل سننا، آ کے گل سنی نا، جا کے گل سنی، اگے ٹورے تے خیال آیا یار اس بندہ خدا نے مجھے حافظ کہہ چھڑے، حالانکہ میں حافظ قرآن تے ہاں، عالم بن چکے تھے، مفتی بن چکے تھے، مدرس، مصنف، محقق، مبلغ، شیخ ابن شیخ تھے، مولانا رضا علی خان کا پوتا ہے، مولانا نقی علی خان کا بیٹا ہے، حجت الاسلام کے والد ماجد ہیں،
نسل در نسل جنہوں نے مصطفیٰ کی عزت کا پہرہ دیا وہ لیکن حافظ نہیں تھے مسیح کے حافظ قرآن جڑا تراویح سنا دا سی انہوں نے بلایا بلا کے حافظ صاحب اس دفعہ پیٹرن چینج نہ کر رہے ہیں فروسیجر بدلنا لگی انہوں نے کہا جی کیویں کیا کہ پہلے تسی تراویح سنا دے سو اس طرح کرنے کہ اذان تو بعد نماز تو پہلے سپارہ جنوں اسی پارہ ہے اور فیامی سپارہ او پارہ تسی مینوں سنا دیا کرو تے تراویح فقیر سنا دیا کرے سبحان اللہ تو انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے مہینہ گزر گیا پندرہ یا بھی منٹ اسلامی مہینہ یا انتیاں دا یا تیاں دا یا تیاں دا نہیں ہوندہ اٹھائیاں دا نہیں ہوندہ اسی فرض کر لیو مہینہ تیاں دا سی اور منٹ پندرہ لائیے کہ 7.5 گھنٹے بن دینے منٹ بھی لائیے تو 10 گھنٹے بن دینے امام محمد رضا نے 7.5 گھنٹے یا 10 گھنٹے میں قرآن صرف اس لیے حفظ کر لیا کہ ایک بندہ مومن کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ غلط نہ ہو جس امام کے نزدیک دوسرے مسلمان کی زبان کے الفاظ کی اتنی حرمت ہے عرش کے رب کی دو بار قسم ہے جس کو جو ملا جس کو جو ملا صاحب بولو ان سے ملا جس کو جو ملا ان سے ملا جس کو جو ملا بٹتی ہے کون عین میں نعمت رسول اللہ کی وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا اے خلیل اللہ کو بھی حاجت رسول اللہ اور تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب نجدی منافق دور ہو ہم رسول اللہ کے ہم رسول اللہ کے بولو یار ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کے اور لوگ کہتے ہیں یہ کہتے ہیں اپنے آپ کو جنتی کہتے ہیں ان کو تم کو کیا پتا جنتی ہے میں نے کہا ہاں مجھے پتا میں جنتی ہوں سبحان اللہ نہیں اونچا بولو یار اونچا بولو تعالی میرا مدلی دیوانگا نئے نئے مسلے آ گئے مطلب یہ ہے کہ شیر پڑا جاتا ہے دو لکھ پہ میں تو کیا میرا سایہ نہ جائے گا یہ تو فتوے آ گئے یہ کہ ایک بات میں نے کہا ہو حضور کا نوکر کلمہ دل سے پڑا ہو اور خاتمہ ایمان پہ ہوا ہو اس کا کسی کو نہیں پتا خاتمہ ایمان پہ ہوا ہو میں گارنٹی دیتا ہوں وہ جنتی ہے دلیل سن لو دلیل یہ صحیح مسلم شریف کی حدیث حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں حضرت جابر بن عبداللہ اور حضور کے میزبان تھے غزوہ خندق کے موقع پر کرونا سے پہلے میں جب مدینہ شریف حاضر ہوا تو حضرت جابر کے مکان کی جگہ مسجد بنی ہوئی چھوٹی دروازے پر کھڑے ہو کر رونا شروع ہو گیا مجھے وہ واقعہ یاد آ گیا کہ کیسے حضور کی دعوت سبحان اللہ بالکل کرونا سے پہلے آخری دنوں میں اللہ نے یہ شرف دیا مجھے اب سنو حضرت جابر بن عبداللہ انصاری ہیں راوی ہے میرے نبی نے فرمایا جب بندہ دنیا سے جا رہا ہو نا آخری لمحات ہو جان کریم کا نظر کی کیفیات ہو سانسیں ٹوٹ رہی ہو سانسوں کی بالا ٹوٹ رہی ہو بندہ اس میں مایوس ہو جاتا ہے نا ذرا انہوں اپنی زندگی دیکھ کر کرتوت نظر آنے لگ گیا میرا اگلا پینڈا بھی نظر آ رہا ہوں بندہ کہنا یار کچھ نہیں کر سکے ہاں میں خالی دامن جا رہے ہیں میرے نبی نے فرمایا اس حالت وچ وی شاید ایمان بندہ ہے مومن نو اپنے رب دے بارے حسنے ذہن رکھنا چاہیے سبحان اللہ
मतलब उसने जान रखना चाहिए की मतलब अपने रब के बारे में अच्छा गुमान करे यानी ये सोचे मेरा रब करीम है बैठे हो कबर च हो गए जेड़ा कहेगा साड़ी कबर चाहता होगा हजरत मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह ताला ने आप फरमान लगे लोग उस दिन ना मैं अपने नबी को रुसवा होने दूंगा ना नबी के नौकरों को रुसवा होने दूंगा में क्या वो तो रुसवा हो गया सवाई से बचा वही जो जहन्नम से बचा जो जन्नत में गया इस वास्ते आला हजरत ने कहा तुझसे और जन्नत से क्या मतलब मुनाफिक दूर हो हम रसूलुल्लाह के जन्नत की मौजू की चल रहा जिसको जो मिला हुजूर के नाम रब्बे राश जिसको जो मिला बचती है कौन है में नेमत रसूलुल्लाह की जमीन और जमान तुम्हारे लिए सुभान अल्लाह समझ गया दूसरे मिसरे से आखिर कहना तुम्हारे लिए जमीन तुम्हारे लिए मकीनो मका मेरे नबी ने दुआ मंगी रब हावली उम्मती मेरे नबी दुनिया चाहे रब हावली उम्मती सही बुखारी शरीफ दिया जी से भी तुझी सुनी है मेरे नबी जो लाड़े बने सुभान अल्लाह जो शेरा सजाया दूल्हे बने मेरा आदि शब जिब्रील आए बुर्राक लेके 70,000 फरिश्ते लेके नूरानी किंदीला लेके फुल प्रोटोकॉल फुल प्रोटोकॉल ते मिकाएल ने लगाम पकड़ी हुई है जिब्रील ने रिका
खुशी का मौका है परेशान क्यों हो क्या प्रोटोकॉल कमी रह गई है मेरे नबी ने फरमाया नहीं नहीं प्रोटोकॉल वेख के आज गुलाम याद आ गए पर बिछाए तो पर को खबर ना वाह मदरला तेरा ईमान तेरा इत्मीनान तवक्कुल आला हजरत कहने लगे या रसूल अल्लाह पुल सिरात से गुजरने के लिए हमें जिब्रील के पार नहीं मदीने वाले की नजर चाहिए मेरे नबी ने उम्मत नूं याद कीता सही मुस्लिम दी हदीस सुभान अल्लाह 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 मेरे नबी दुनिया नूं जान लगे आखिरी नमाज थी घर वाले ने कन लाया साहबा ने कन लाया मेरे नबी दे लब हिल रहे सन कन लाया कि सरकार कोई गल इरशाद फरमान लगे ने ते साहबा कहंदे ने उम्मतुल मोमिनीन कह दिया ने सुनन वाले कहंदे ने मेरे नबी दे लबां दी जुम्मश तो टकरा के निकलन वाला लफ्ज कोई होर नहीं सी सिर्फ उम्मती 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 सुभान अल्लाह अल्लाह जिक्र करन वास्ते दलीला मंगे ते कितना नगीना है ओ उम्मती जेड़ा कवे ਸਾਡੇ
میلاد عام آدمی یہ ترجمہ کرے تو مرادی ترجمہ یہ ہوئی ہے، مال یہ ہوئی، انجام یہ ہوئی، لیکن ہوئے مولوی سبحان اللہ، میں کہ چھولے دے کے مولوی بنے، ہوئے وکیل تے ان قانون نال کھیڈنا نہ آندا ہوئے، ہوئے مولوی تے لفظاں نال کھیڈے نہ تے مولوی کا دے واسطے بنے سبحان اللہ، میں کہ تو کہنا دا مانا یا اللہ میری عمر بخش دے، میں کہ اے دس اے رب ہب لیے ہب سیگا کہنا ہے سوچ کے کہنے لگا جی امر دا سیگا میں کہ مستر کی جی ہبا میں کہ جردار پڑ چپ میں کہ ہوں بس مک گیا میں کہ ہوں فقیر سنا دے جی جردار سبحان اللہ اس کا یہ معنی نہیں کہ یا اللہ میری امت بخش دے، یہ ربے سے پہلے یا معذوف ہے، ربے کے بعد متکلم کی ضمیر معذوف ہے، یا ربی اے میرے رب ہب لی مجھے ہبا کر دے امتی میری امت، میرے مصطفیٰ نے دعا یہ مانگی یا اللہ میری امت مینو دے دے میں جانا اور میری امت جانا، انکار کرے دا ترجمہ نہیں، میرے نبی نے منگے یا اللہ دلیل میری امت مینو دے دے، تو میرا نبی دعا منگے تو رد ہو سکتی ہے؟ سبحان اللہ، پھر منہ سے جو نکلی وہ بات ہو کے رہی، جن کو کہہ دیا رات تو وہ رات ہو کے رہی، بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا، فرما بول محمد ہے گورے خدا فرمان نہ بدلا جائے گا، حجابت میں جھک کر گلے سے لگا سے لگا، واہ واہ واہ، بل میں نے ہوں سمجھ آ گئی پورے پاکستان دے کس علاقے چ تقریر کرنا ایڈا اوکھا نہیں جڈا تہاڈے علاقے چ تقریر کرنا، بھائی جتنا ایتھے تسی ماشاءاللہ پکے لوگ ہو سبحان اللہ، چھوٹی موٹی گل تے ہلد ہے نہیں ہلد ماشاءاللہ، واہ واہ واہ، اے انہاں ہستیاں دا فیضان ہے
इजाबत ने झुक कर गले से लगा ले बड़ी नाज बड़ी नाज से दुआए मोहम्मद इजाबत का सिरा इनायत का जोड़ा दुल्हन बन के निकली दुआए मोहम्मद मेरे नबी ने दुआ मांगी रब ने कबूल फरमा ली। हुण सुनो जुमला बड़ा उच्चा कहन लग्या वा उतनी उच्ची सुभान अल्लाह मेनू चाहिए जी नु समझ आवे। मेरे नबी ने अर्ज की थी या अल्लाह मेरी उम्मत मैनू दे दे ते मेरे रब ने फरमाया सोनिया फिर दस अद्धी लैनी ही के पूरी लैनी है। मुल्ला कहता है जिसका नाम मोहम्मद याली को किसी चीज का मालिक और मुख्तार नहीं। रसूलुल्लाह कहता है मुझे इख्तियार दिया गया है फैसला आप पे कर लो मुल्ला सच्चा हो या रसूलुल्लाह सच्चे मुझे इख्तियार दिया गया और इख्तियार कहता है ताबीर और तशरी मेरी है ये तो फतवा नहीं चलेगा हदीस में पढ़ दी हवाला दे दी हदीस सोनिया दो ऑप्शन ने चॉइस तेरे को दो ऑप्शन में चॉइस तेरे को है सोने अगर चाहना है अद्धी उम्मत ले जा बगैर हिसाब किताब को अद्धी उम्मत बगैर हिसाब किताब को ले जा और अगर चाहना है तो फिर शफात ले ले। अच्छा ईमान ना दसो अगर मेरे नबी अद्धी उम्मत भी ले लेंगे तो कोई घाटे वाला सौदा तो नहीं ना फिर सौदा है नहीं क्यों भला कहीं आ घाटे मैं दस अच्छा अगर अद्धी उम्मत ले लेंगे तो घाटे वाला इस वास्ते नहीं सी कि साडे वर्गे गुनाहगार जड़े ने उस अद्धी कोटे चले जाने सन ते तबलीगी जमात वाले अमला नाल चले जाने सन इस वास्ते कि उन्हां नूं अमला ते माण है सानू मुस्तफा दी गुलामी ते माण है फिर जल्दी दसो कि फर्स्ट ऑप्शन के सेकंड ऑप्शन फर्स्ट ऑप्शन के सेकंड ऑप्शन मेरे नबी ने फरमाया सेकंड ऑप्शन सुभान अल्लाह किसी ठीक आखिया सी वो तो मैं खिताबत पाण वास्ते गल की थी सुभान अल्लाह ठीक है ना तुम्हें ठीक है मेरे नबी ने फरमाया सेकंड ऑप्शन फरमाया सहाबा जानते हो क्यों या रसूल अल्लाह तुसी जानते हो अल्लाह व रसूल आलम मेरे नबी ने फरमाया इस वास्ते फर्स्ट ऑप्शन जेड़ा है उठे अद्धी उम्मत की गल सी ते मैं भला अद्धी ते राजी होना रहा सुभान अल्लाह वक्त तो शफा لانها اعم اعم دا مانا پتہ میں کی کر رہے ہیں دوسری حدیث سنان ملا کے والا سو بھائیوں کی کربو کا فتر دو اذن اللہ ارضا واحد من امتی فی النار لانها اعم میرے نبی نے فرمایا اوتھے ادھی امت دی گل سی ایتھے میرا در شفاعت اس ویلے تک بند نہیں ہونا جدو تک کہ میرا آخری نوکر بھی جنت وچ نہیں چلا جائے گا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اعلی حضرت کہنے لگے غم زدوں کو رضا سبحان اللہ
ਚਲੋ ਹੁਣ ਮੈਂ ਵੇਖਾਂਗਾ ਕਿੰਨੇ ਕਰਾਤੀ ਹੋਏ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਪਹੁੰਚਾ ਹਮਾਰਾ ਨਬੀ ਤੇ ਸੱਜਾ ਹੱਥ ਉੱਚੇ ਹੋਵੇ ਤੇ ਦਿਲੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਨਿਕਲੇ ਹਮਾਰਾ ਨਬੀ ਜਦੋਂ ਹਮਾਰਾ ਨਬੀ ਤੇ ਪਹੁੰਚਾ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਗਮ ਲੈ ਦੋ ਕਲੋਰ ਦਾ ਮੁਝੇ ਦਰਦੀ सबसे एहसान नहीं है लिहाजा उनसे बढ़ कर किसी का शुक्र अदा करना भी उम्मत पर लाजिम नहीं है। इसका मतलब हुजूर का शुक्र अदा करना जरूरी है। सुभान अल्लाह। खुदा के बाद सबसे बढ़कर जिनका शुक्र अदा करना जरूरी है वो कौन है? मिलाद वाले मुस्तफा। समझ आ गई? हाथ खड़े करो जिन्होंने समझ आई है। खुदा के बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे बढ़कर नबी पाक जिनका शुक्र अदा करना उम्मत पर जरूरी है वो है मिलाद वाले मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और आखिरी गल ये कि शुक्र की होता है शुक्र उलमा समझ गया मैं किधर जा रहा हूं। सुभान अल्लाह। शुक्र की इथे कहने ने कहने थर कहने ने जी शुक्र है जी शुक्र बंदर का ना शुक्रिया थैंक्स बटल ऑफ थैंक्स ठीक है अ लॉट ऑफ थैंक्स सुभान थैंक्स अ लॉट। मैं क्या ऐ जी शुक्रिया मैं क्या ना ना पुत्र ना इसे आलम को भी बेहतर पता लगे कि शुक्र की हो सुभान अल्लाह। मैं कि ई शुक्र जमान ना कहना या अल्लाह तेरा शुक्र अल्लाह बख्शे बंदे नु कहना शुक्रिया जना ई शुक्र दी एक किस्सा में शुक्र की है तमाम लोगों की किताबों में शुक्र की तारीफ है। अशुक्र फेल यूम बेओ अंताजीम मुनहिम लेकिन ही मुनहमा। सुभान अल्लाह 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 सुभान अल्लाह। इस गल की खुशी है कि आज महफिल में कोई जौहरी भी है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। लेकिन आली गल मेरी हुन सुनना मजे ना ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇਤਦਾਦ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਕਹਿਣਾ ਪੂਰੀ ਹੋਵੇ ਜਿੱਥੇ ਬਾਤ ਅਜ ਸ਼ੁਕਰੋ ਫੇਰੋ ਯੁਮ ਬੇਰੋ ਅੰਤਾਜ਼ੀਮ ਮੁਨੇ ਲੇਕੋਨ ਹੀ ਮੁਨਹਿਮਾ ਸਵਾਉਨ ਕਾਨ ਬਿਲ ਲਿਸਾਨ ਔਰ ਬਿਲ ਜਨਾਨ ਔਰ ਬਿਲ ਅਰਕਾਨ ਸਿਰਫ ਜ਼ਬਾਨ ਨਾਲ ਕਹਿਣਾ ਸ਼ੁਕਰ ਨਹੀਂ ਸ਼ੁਕਰ ਐਸਾ ਫੇਲ ਹੈ ਐਸਾ ਐਕਸ਼ਨ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਤੂੰ ਮੋਸ਼ਨ ਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਹੋਵੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮੋਨੇ ਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਹੋਵੇ ਮੋਸ਼ਨ ਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਉਹ ਐਕਸ਼ਨ ਉਹ ਅਮਲ ਜ਼ਬਾਨ ਨਾਲ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਦਿਲ ਨਾਲ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਆਜ਼ਾ ਨਾਲ ਹੋਵੇ ਇਹ ਸ਼ੁਕਰ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਹੈ। ਇਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਸ਼ੁਕਰ ਜ਼ਬਾਨ ਸੇ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਦਿਲ ਸੇ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਆਜ਼ਾ ਸੇ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੋ ਹਮ ਦਿਲ ਮੇ ਆਕਾ ਕਾ ਇਸ਼ਕ ਪੈਦਾ ਕਰਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਕਾ ਸ਼ੁਕਰ ਅਦਾ ਕਰਦੇ ਹੈ ਜ਼ਬਾਨ ਸੇ ਮੁਸਤਫਾ ਕੀ ਨਾਤੇ ਪੜ ਕੇ ਔਰ
قسم اللہ یہ دے وچ کیڑا ناجائز کم ہے سبحان اللہ سمجھ آئی ہے کہ نہیں آئی یہ ہے اہل سنت والجماعت کا عقیدہ کائنات کی ہر نعمت در مصطفیٰ سے ملی کائنات کے سب سے بڑے محسن اللہ کے بعد آمینہ کے لال لہذا سب سے بڑھ کر ان کا شکر ادا کرنا ضروری ہے کہ اسی شکر ادا کرنے واسطے حضور دیاں نعت پڑھنے سبحان اللہ اللہ ماشاءاللہ جی سے حضور نال وفا کرو سبحان اللہ میرے آقا دے دین نال وفا کرو سبحان اللہ جی دے موش نال وفا اللہ پاک سے سبحان اللہ آج دیکھ لو تسی فرانس دے اندر کل ہے او کتے خنزیر بد تینت لو بد فطرت لو ننگے تہذیب ننگے انسانیت ننگے آدمیت جڑے سانو کہندے نے کہ غیر مذہب لوگ نے تسی مذہب میں کر کلو دے پٹھے ہو اے دا نہ تہذیب ہے جنہاں نو غیر مذہب کہندے ہو جنہاں نو دکیانوس کہندے ہو جاہل کہندے ہو بیک ورڈ کہندے ہو پوری تاریخ دے اندر ایک مثال تے لیا کے وکھاؤ نا مصطفیٰ دے کسی نوکر نے کدی حضرت عیسیٰ علیہ السلام دی توہین کیتی ہوے حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک مثال تے لیا کے جب کا فالو بڑا تھا تسی اپنے آپ نو عزت کہندے ہو جدوں بھی ناپاک جسارت کردے ہو تسی کردے ہو جدوں بھی مذموم حرکت کردے ہو تسی کردے ہو جدوں بھی اے بھیانک کھیل کردے ہو ڈیڑھ ارب مسلمانوں کے جذبات مجروح کردے ہو تسی کردے ہو لیکن یاد رکھو اسی فرانس تک نہیں پہنچ سکتے کمزور ہیں کمزور ہیں اے امت اے حکمرانہ دا کام ہے اے امت دی کشتی دے نا خداما دا کام ہے اے او آئی سی دا کام ہے اے اے ایران اور اے سعودیہ اور ترکی اور انڈونیشیا اور ملائیشیا اور یو اے ای انہاں اے انہاں حکمرانہ دے جڑے یہود و نصارہ دے جانٹ نے انہاں دا کام ہے لیکن اسی رو تا سکنے ہیں کیوں نہیں جی بالکل اسی دلت درد محسوس کر سکے کیوں نہیں اس اصل خیر نبی اسی گھر بیٹھ کے بے چین اور بے قرار تے ہو سکے کیوں نہیں جی بڑی زیادتی کی تھی جتنا وہ بکواس کرن اتنے زیادہ اسی حضور دی عظمت دے نعرے تے لا سکے سبحان اللہ جلوس تے کر سکنے کیوں نہیں پوسٹا تے لا سکنے شیئر کر سکنے کیوں نہیں یہ تو کرو نا اور پھر سرکار دی بارگاہ دی بائی کارڈ بہت اچھا دھوکا دیتا حضور سے وفا کرو حضور کے دین سے وفا کرو اپنی نسلوں کو بھی مصطفیٰ کریم کا وفادار بناؤ اللہ کریم آپ کے بھی حاضری قبول فرمائے یہ غلط فہمی فرانس والوں کی ہالینڈ والوں کی یورپ والوں کی کہ یہ بدبخت سمجھتے ہیں شاید اس طرح اسلام مٹ جائے گا اسلام مٹنے کے لیے نہیں آیا اسلام غالب ہونے کے لیے آیا ہے اللہ کی قسم ہے یہ جتنا اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں ان کی نسلوں میں اتنے ہی زیادہ میرے مصطفیٰ کے عاشق پیدا ہوتے ہیں اسلام تیزی سے پھیل رہا ہے اور وہ وقت دور نہیں ہے جب اس دھرتی کے چپے چپے پر آمینہ کے لال کا جھنڈا لہرائے گا مٹتے ہیں مٹ جائیں گے تیرے نہ مٹے گا نہ مٹے گا عقل ہوتی تو خدا سے لڑائی کیوں لیتے یہ گھٹائیں اسے منظور بڑھانا تیرا تو گھٹائے سے کسی کے گھٹا ہے نہ گھٹے جب بڑھائے تجھے اللہ تعالی تیرا واخر دعوانا